السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بارش کی وجہ سے کافی نقصانات ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ بارش کے بعد ہمارا آج شارجہ کا ٹرپ ہے، 4 اور 5 نمبر انڈسٹریل ایریا میں ہم نے جانا ہے، ایک دو لوکیشنز اور ہیں وہ چیک کریں گے۔ تو گاڑی لوڈ ہو رہی ہے، لوڈ کر کے انشاءاللہ ہم نکلتے ہیں۔ یہ جی گاڑی آلموسٹ لوڈ ہو چکی ہے، کوئی ایک دو پیس ہی باقی ہیں۔ جی تو اب ہم پہنچ چکے ہیں جی ڈیلیوری دوسری کرنے کے لیے، گاڑی لگا دی ہے، ابھی مال اتارتے ہیں۔